معاملے پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، ختم نبوت کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ میں اپنی بہنوں کو اور اپنے بھائیوں کو یہ میسج دیتا ہوں کہ یہ بات بڑی لائق تحسین ہے کہ ہم اپنی نوجوان نسل کو اپنے ملک کی محبت سکھائیں، ان کو ملک کا ایک فعال، ایک ذمہ دار شہری بنائیں یا فوج پاکستان کا حصہ بنائیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ان کو ایک بہترین مسلمان بھی بنانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ان کو مکین گنبد غزرہ کا ایک بہترین غلام بھی بنانا ہے، اور ماں نے اپنے بچوں کی یہ تربیت کرنی ہے، ان کو ہر دن یہ میسج دینا ہے کہ تاجدار ختم نبوت آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں۔ جو اس بات کا دعویٰ کرے وہ کسی ادارے میں بیٹھا ہو، وہ کسی جگہ بیٹھا ہو، وہ کسی منصب پہ ہو، وہ اس ملک کے آئین اور شریعت کا بھی منکر ہے، ہم اس کو نہیں مانتے۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ دوسری بات، جو بات یہاں پہ ہوئی، بات کرنی مشکل ہو گئی ہے تھوڑی، معاملہ یہ ہے کہ سلطنت عثمانیہ کی بنیاد کیسے رکھی گئی۔ آپ سب پچھلے دنوں ارطغرل ڈراما دیکھ رہے تھے، سلطنت عثمانیہ کی بنیاد، سلطنت عثمانیہ کی بنیاد کس نے رکھی؟ جن لوگوں نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی وہ آکسفورڈ یونیورسٹی یا کسی بڑی یونیورسٹی کے پڑھے ہوئے نہیں تھے۔ وہ کون تھے؟ وہ چرواہے تھے۔ وہ کون تھے؟ وہ چرواہے تھے۔ تو پھر کیسے انہوں نے اتنی بڑی سلطنت کی بنیاد رکھ دی؟ انہوں نے جذبہ جہاد کی وجہ سے، انہوں نے شوق شہادت کی وجہ سے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ اور یہ کوئی بہت دور کی بات نہیں، تقریباً 300-400 سال پہلے کی بات ہے۔ اور سلطنت عثمانیہ کا زوال پذیر کیوں ہوئی؟ وکیپیڈیا میں آپ یہ بات دیکھ سکتے ہیں، اور یہ کامن سینس کی بات ہے۔ سلطنت عثمانیہ یا کوئی بھی ملک ہو، کوئی بھی سلطنت ہو، وہ اس وقت زوال پذیر ہوتی ہے جب اس کی سرحدیں کمزور ہو جاتی ہیں۔ میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ کسی بھی سلطنت، کسی بھی ملک کی سالمیت کی ضمانت اس کی جغرافیائی اور اس کی نظریاتی سرحدیں ہوتی ہیں۔ اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک کمزور ہو جائے تو وہ سلطنت زوال پذیر ہو جاتی ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے زوال کی وجہ یہ تھی کہ جو اس وقت سرحدوں پہ پہرا دینے والے تھے وہ ہر محاذ پہ کمزور ہوئے، اور آخر ان کو معاہدہ کرنا پڑا اور وہ سلطنت ہمارے ہاتھوں سے گئی۔ اور یقینی یہ بات ہے کہ آج تک اس کے بعد مسلمان زوال پذیر ہیں۔ اس کے بعد وہ دور تھا کہ اس دور میں برطانیہ نے سلطنت عثمانیہ کے فرما روا کو خط لکھا کہ آپ ہمارے کچھ اسٹوڈنٹ، اپنے جو آپ کی یونیورسٹی ہے، اس وقت مسلمانوں کے پاس ادارہ تھا، یونیورسٹی اسے کیا لیتے ہیں، لیکن وہ تھا مدرسہ، کہ آپ اس میں ہمارے اسٹوڈنٹس کو داخلہ دیں۔ یہ مسلمانوں کے عروج کی بات ہے، کبھی بھی ان سے انکار نہیں ہو سکتا۔ میں اسی پلیٹ فارم پہ 2-3 دفعہ اپنی سپیچ کے شروع میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ وہ قوم، وہ امت علم کی حقانیت سے، علم کے نور سے، علم کی اہمیت سے کیسے انکار کر سکتی ہے جس کے نبی پہ پہلی وحی یہ اتری کہ اقرا پڑھیے، اقرا پڑھیے، لیکن کسی بھی سلطنت کی حفاظت کے لیے اس کے جو پہرے دار ہیں ان کا بیدار ہونا ضروری ہے، ان کا مضبوط ہونا ضروری ہے، اور ان کا جذبہ ایمان سے سرشار ہونا ضروری ہے۔ یقیناً جب وہ کمزور ہوں گے تو سلطنت کا وجود جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ میں اسکول کی انتظامیہ کو، پروفیسر غلام شفیق صاحب کو، اور ان کے جتنے بھی ساتھی ہیں جنہوں نے ان کا ساتھ دیا اور ساتھ دے رہے ہیں، سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بہترین ایونٹ کا یہاں انعقاد کیا، بچوں کی بہترین تربیت کی اور بہترین تربیت کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہم اپنی قوم کو اپنے اسلاف سے ان کو جو ہے نا
اسلاف کی قربانیاں ان کو بتا سکتے ہیں، اسلاف کا جو کردار ہے وہ ان کے ذہنوں میں نقش کر سکتے ہیں، اور یقیناً جو قومیں اپنے موسموں کو اپنے اسلاف کو یاد رکھتی ہیں وہ دنیا کی بہترین قومیں ہوتی ہیں۔ اور ہمیں یاد رکھنا ہوگا، یہ آخری بات ہے اپنی ماؤں بہنوں کے لیے بالخصوص، کہ انہوں نے ان نونہالوں کی پرورش کرنی ہوتی ہے ہمارے